محمد سید فقیر محمد رحمت اللہ علیہ آپ کے دورے دورے نظر درویش با خدا درویش خدا مند درویش خدا مند کو انس حضرت بابا جی ذلحہ والی سرکار میرے بابا جی قاضی صاحب والی سرکار پیر حیدر شاہ بعد شاہ آپ کی بارگاہ سالیہ کپڑے والی سرکار درویش خدا مند سید الفقراء عظیم صوفی صوفی ماقبا حضرت بابا جی پی محمد صدر شاہ پی محمد علی شاہ تمام خاندان کی بارگاہ قاضی کو قبول فرما اللہ میرے امام ربانی مجدد سے ثانی سرکار جو صدقہ و خیرات سبق سب سے مفیدے دے نام جس نیت واسطے جس ارادے واسطے صاحب خانہ جس بچے بیٹے امجد نے اہتمام کیتا دوست احباب کو حق بلایا میرے اللہ اپنے حبیب کا سب کہنا کہ دعا قبول فرما آمین نقشبند أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن سبحان الله خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله والسماء
وفرحا ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام سبحان الله فيها فاكهة والنحل ذات الأكمام سبحان الله والحب ذو الأصل والويحان صدق الله الذي ما شاء الله سبحان الله سبحان الله تلاوت واسطہ حسن محمود اس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا سبحان الله والناشرات نشرا فالفارقات فرقا الملكيات ذكرا عذرا لو نذرا صدق الله العظيم ملك الناس